داستان دکن، قطب شاہی بادشاہوں اور عمرہ کی داستان۔ دانشوران ایران اور نوابان حیدرآباد کی تاریخ، تمدن، تہذیب اور عظیم الشان روایات کی داستان۔ خوبصورت تاریخی پروگرام داستان دکن، جس میں ہوگی والیان دکن کے جاہ و جلال، دبدبہ اور رواداری کی داستان۔ دیکھنا نہ بھولیے گا پروگرام داستان دکن۔ سنو لوگوں میرے پیرن کی کہانی، کہ پیلا ہے رنگ عاشقی کی نشانی۔ داستان دکن ہر پیر اور جمعرات ضرور دیکھیے آپ کے پسندیدہ چینل 4 TV پر۔